लें जनाब, इमरान खान साहब को तोशाखाना 2 केस में फैसला सुनाए जाने के बाद तकरीबन 12 घंटों के अंदर असल खबर आ गई है जनाब सामने। और ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि तोशाखाना 2 केस का फैसला सुनाए जाने से 24 घंटे पहले, यानी हफ्ते के दिन ये तोशाखाना 2 केस का फैसला सुनाया जाता है। एक इमरजेंसी में सुनाया जाता है। आमतौर पर हफ्ते इतवार को फैसले नहीं आते, जुमेरात जुम्मा, बल्कि जुम्मे के दिन ज़्यादातर आया करते हैं फैसले। और इस फैसला सुनाए जाने से 24 घंटे पहले जुम्मा के दिन इमरान खान साहब से अडयाला जेल में उन्हें यह कहकर के उनके वकला आपसे मुलाकात करना चाहते हैं, उनसे वक्त लिया गया, उनकी इजाज़त ली गई कि आपसे मुलाकात कराएं। लेकिन वो जो दो पुरसाद शख्सियात जब पहुंची तो वो इमरान खान साहब के वकला नहीं थे, बल्कि वो ताकतवर हलकों के नुमाइंदे थे, जिन्होंने इमरान खान साहब के सामने कुछ शराइत रखी इस बदलते हुए माहौल के अंदर कि आपको कल तोशाखाना 2 केस के अंदर सजा सुना दी जाएगी अगर आप ये शराइत तस्लीम नहीं करते। इमरान खान साहब ने उस वक्त उन शराइत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। वो शराइत क्या थी उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं, लेकिन आपको हम ये भी बता दें कि जनाब इसी मुलाकात के अंदर बताया गया इमरान खान साहब को ये भी कि जनाब खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट्स ये बताती हैं, जो कि चंद दिन पहले जो कि पाकिस्तान के अंदर गुज़श्ता माह ज़मीनी इंतखाबात हुए जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाइकाट कर रखा था, हरीपुर में भी उन्हें हरवाया गया। उसके बाद होने वाले एक सर्वे ने यह बताया कि इमरान खान साहब की मकबूलियत के हवाले से जो रिपोर्ट्स हैं उनकी रोशनी में खुफिया एजेंसी ये कह रही है पाकिस्तान की हुकूमत को भी और पाकिस्तान की फ़ौज को भी कि आप इमरान खान साहब को मना लें, जितना जल्दी बेहतर है मना लें, वरना हालात जो हैं वो काबू से बाहर हो सकते हैं अगर इमरान खान साहब की जानिब से कोई आखिरी हतमी फाइनल कॉल दे दी गई जेल से, अगर इमरान खान साहब ने ऐलान किया। फिर उन्हें इमरान खान साहब को यह भी बताया गया कि इस सूरत हाल पर गौर करने के लिए दिसंबर के आखिरी हफ्ते के अंदर या जनवरी के पहले हफ्ते के अंदर 20 से ज़ायद फौजी जर्नैलों, जिसमें कोर कमांडर्स शामिल हैं, जिसमें फार्मेशन कमांडर्स शामिल हैं, उनका इजलास होने जा रहा है और ये तमाम तर मामलात वहाँ रखे जाएंगे। और अगर आप हमारी इन शराइत में से कोई एक आध कबूल कर लें, एक आध ऑप्शन अगर आप ले लें, तो आगे चलकर आपके लिए आसानियाँ हो सकती हैं। मैं आपके सामने शराइत भी रखूँगा, मैं आगे चलकर आपको शराइत बताता हूँ। इमरान खान साहब ने जब इनकार किया तो इमरान खान साहब ने जेल हुकाम ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब ने इन दोनों इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदों को अपनी पहली कैद का, जो कि सिर्फ 8 दिन की थी, कोट लखपत जेल, उसके बाद डेरा गाजी खान जेल, ये मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर, उसका एक वाक़या भी जो है इमरान खान साहब ने सुनाया। इमरान खान साहब को तो खैर ये वाक़या ज़ुबानी याद था और हम इमरान खान साहब की किताब में से, ऑटोबायोग्राफी में से ये वाक़या आप तक पहुँचाते हैं कि बेसिकली ये वाक़या था क्या। और ये वाक़या सुनाए जाने के बाद इमरान खान साहब ने कहा कि वो तो सिर्फ 8 दिन थे और आज तो 800 से ज़ायद दिन हो गए हैं। और आप कैसे ये बात समझते हैं कि मैं जनाब इस कैद के बाद, जो कि तकरीबन 870 दिनों की कैद है, इसके बाद मैं आपके साथ किसी किस्म की कोई डील कर लूँगा। मैं वो उस रिपोर्ट्स के नुकात भी आपके सामने रखता हूँ जो इमरान खान साहब को बताई गई कि जनाब आपकी मकबूलियत जो है वो बढ़ रही है और मामलात ख़राब हो सकते हैं दोनों के लिए, इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी, आपके लिए भी। आप इसका हल निकालें। जिसके जवाब में इमरान खान साहब ने जो वाक़या सुनाया वो मैं हर बहरफ आपके सामने रखता हूँ। बड़ा दिलचस्पी का हामिल है, ज़रा गौर से सुनिएगा, उसके बाद मैं वापस आपको इसी खबर के ऊपर लेकर आता हूँ। इमरान खान साहब इस किताब के अंदर लिखते हैं कि जेल में गुजरा वक्त एक यादगार तजर्बा है। इस तजर्बे ने मेरे यकीन को और ज्यादा पुख्ता कर दिया कि कौम के तमाम मसाइल की जड़ कानून की हुक्मरानी से इनकार है। और पुलिस वालों से बातचीत के बाद मुझे एक और थाने पहुंचा दिया गया। वो उस वक्त बता रहे हैं जब उन्हें मुशर्रफ दौर में गिरफ्तार किया, वहां से मुझे लाहौर की कोट लखपत जेल में ले गए और फिर मुझे इस इदराक में कुछ देर लगी कि दरअसल हुआ क्या था। वो एक क्लास थी, मुझे एक अलग कमरा दिया गया, मैं सो गया और फिर जिंदा में शाम होती मेरे कमरे का दरवाजा मुकफल कर दिया गया। दूसरी रात को तकरीबन 3 बजे, अब यहां से वाकया बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये जरा सुनिएगा। इमरान खान ने कहा कि दूसरी रात को 3 बजे जब मैं गहरी नींद सो रहा था, दरवाजा खटाक से खुला, एक पुलिस अफसर सामने खड़ा था। निहायत बदतमीजी के साथ उसने कहा अपना सामान बांध लो और जाने के लिए तैयार हो जाओ। एक ट्रक के पिछले हिस्से में मुझे सवार कर दिया गया। तारीख रात के आखिरी पहर 9 घंटे तक मैं लकड़ी के एक बेंच पर बैठा रहा। एक पतला सा कंबल और नवंबर की शहर में बेचैन करती यख बस्ता हवाएं। 3 पुलिस वाले सामने बैठे थे। सुबह सवेरे चाय पीने के लिए हम रुके तो मैंने पूछा हमारी मंजिल कहाँ है। डेरा गाजी खान, उन्होंने बताया। इस तरह की दूर दराज जेलों में उन कैदियों को रखा जाता है जिनकी तौहीन और हिम्मत शिकनी मकसूद हो। ये इमरान खान साहब उन 8 दिनों का जिक्र कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी सबसे बड़ा कमीनापन यह था जो मुझे अजियत दे रहा था, जब दूसरे लीडर घरों में नजर बंद थे तो मेरे लिए दूर दराज की काल कोठरी क्यों। 30 साल से मैं कौम के सामने था, सब जानते थे कि मैं कभी किसी जुर्म का मुर्तकिब ना हुआ, लेकिन उन्होंने मुझे दहशतगर्दी के जुर्म में गिरफ्तार किया। सजा जिसकी या उम्र कैद है या मौत। उस वक्त भी ये कहा जा रहा था। ये तौहीन से दो चार करने की एक शौरी कोशिश थी। और उसके बाद उन्होंने कहा जी मैंने फकत 8 दिन ही जिंदा में गुजारे। अब सुनिएगा, ये क्रक्स है यहाँ पे, इसका क्लाइमैक्स। उन्होंने कहा लेकिन वो जो बरसों से इन दीवारों के पीछे पड़े थे उनके मुकाबिल तो मैं आजाद था, एक शहजादे की तरह आजाद। जेल गंदी और तंग थी। एक कमरे में 10 से 15 कैदी ठुसे हुए। मेरा कमरा अस्पताल में था, छोटा सा बिस्तर, गंदा गुस्ल खाना, लेकिन मेरा कमरा बहरहाल अलग था। दिन के वक्त मुझे सहन में जाने की इजाजत दे दी जाती, अगरचे गुरूब आफ्ताब के साथ ही सलाखों के पीछे नजर बंद कर दिया जाता। मैं बहुत कम खाना खाता इसलिए कि मैं वर्जिश ना कर सकता था और खुराक बहुत खराब थी। उम्र भर वर्जिश की आदत रही, जिस्म हरकत के लिए आजू करता था। सबसे ज्यादा तकलीफ दह बात यह थी कि वक्त
کاٹے نہ کٹتا تھا۔ مجھے لگا کہ بوریت مجھے مار ڈالے گی۔ سحر جب وہ مجھے جگانے آتے اور میں دوسروں کمروں سے قیدیوں کے نکلنے کی آوازیں سنتا، بستر سے اٹھنے میں زیادہ تاخیر کرتا کہ دن مختصر ہو۔ محسوس یہ ہوتا کہ بہت دیر بستر میں گزر گئی، لیکن گھڑی پر نگاہ ڈالتا تو ابھی 8 ہی بجے ہوتے۔ پھر میں باہر نکلتا، صحن میں بیٹھا رہتا، شام ڈھل رہی ہوتی جب وہ میرے لیے ایک اخبار لے آتے۔ جب میں یہ گمان کر رہا ہوتا کہ بہت سارا وقت گزر چکا ہے تو گھڑی یہ بتاتی کہ صرف 2 گھنٹے ہی بیتے ہیں۔ وقت کی بساط پر سوئیوں کی رفتار ایسی مدم تو کبھی نہ تھی۔ چار دیواری کا میں نہیں آدمی، میں تو کھلی ہواؤں کا آدمی ہوں۔ جب میں کمسن تھا تب بھی گرمیوں کی نامہربان دوپہر بھی میری والدہ کے لیے مجھے گھر میں بند رکھنا مشکل ہو جاتا، اور میں 2005 سے اسلام آباد کے ایک پہاڑی پر بنے فارم ہاؤس میں رہتا ہوں جسے میں اپنی جنت کہتا ہوں۔ چاروں طرف پہاڑ ہیں، بے پناہ سبزہ ہے، سامنے راول جھیل ہے، دور کو ہمالیہ کی بلند چوٹیاں ہیں۔ گھر میں سبزیاں اگاتا ہوں، پھل اگاتا ہوں، مرغیاں گائے بھینسیں پال رکھی ہیں، جانوروں اور جنگلی پرندوں کے درمیان میں رہتا ہوں۔ اور آگے چل کر انہوں نے سارا کچھ بتایا کہ ان کی کیا طبیعت ہے، اور پھر انہوں نے کہا کہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اب میں چار دیواری کا قیدی تھا، جیل کا چھوٹا سا صحن، کوئی گھاس نہیں، کوئی درخت نہیں۔ میں سوچتا اور حیران رہتا کہ کب تک یہاں رہوں گا، اور سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ مجھے فراغت تھی۔ فارغ رہنا میں جانتا ہی نہیں، میں کیونکہ ایک بڑا اسپتال چلاتا ہوں، میاں والی میں ایک یونیورسٹی، پھر سب سے بڑھ کے سیاسی جماعت ہے، لیکن اب تو 24 گھنٹے، اور میرے لیے تو 24 گھنٹے کا دن بھی کافی نہیں ہوتا۔ اب ایک لامتناہی فراغت تھی، کوئی ویرانی تھی زندہ میں، مگر میں ایک نئے تجربے سے گزرا۔ یہ عمران خان صاحب نے واقعہ ان دونوں طاقتور حلقوں کے نمائندوں کو سنایا، اور انہوں نے کہا کہ یہ 8 دن کے اندر اس وقت میری حالت تھی، اور آج تو مجھے 800 سے زائد دن ہو گئے ہیں۔ اور اگر آپ آج یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ایک اس قسم کی زندگی گزارنے والا شخص جس نے ہمیشہ سے جو ہے وہ جناب ایک آزاد زندگی گزاری، پوری دنیا کے اندر گھوما پھرا، اور پھر یہ جو عمران خان صاحب نے ذکر کیا نا، اس کی تصدیق عمران خان صاحب کی ایک اور کتاب 1987 میں سامنے آنے والی عمران یہ بھی کرتی ہے کہ جناب میں دوپہر میں جناب آرام کرنے کا عادی تھا، ان کے والد صاحب لکھ رہے ہیں، اور عمران چلچلاتی دھوپ میں بھی سارا وقت باہر کھیل کود میں مصروف رہتا تھا۔ اور پھر وہ ایک واقعہ بھی اس کے اندر وہ بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کتنے بلا کے دلیر ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی ایچ این کالج میں میں اسے ایک دفعہ لینے گیا، دور سے دیکھا گیٹ کے اندر بہت سے بچے جمع ہیں جو 2 بچوں کی لڑائی کا منظر دیکھنے میں محو ہیں۔ میں بھی یہ منظر دیکھنے والوں میں شامل ہو گیا۔ ان 2 بچوں میں سے ایک عمران تھا۔ میں نے عمران سے لڑائی کا سبب دریافت کیا ہوں، کہتا ہے میں بادشاہ بنوں گا۔ بڑا آیا کہیں سے بادشاہ بننے والا، ہر روز مجھ سے مار کھاتا ہے اور کہتا ہے بادشاہ بنوں گا۔ یہ ایک بڑا یہ دوسرا واقعہ ہے نا، یہ میں نے آپ کو جان بوجھ کر سنایا ہے، یہ بڑا سمبولک ہے کہ روز عمران خان صاحب سے مار کھاتا ہے اور پھر یہ کہتا ہے کہ میں بادشاہ بنوں گا۔ ایسی بادشاہ کی قسمت بھلا کیا کہ جن کو ابھی بھی اس بات کی پریشانی ہو کہ میں عمران خان صاحب کو سزا پر سزا دیے جا رہے ہیں، لیکن ہم عمران خان صاحب کو ابھی تک توڑنے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ یہ واقعہ عمران خان صاحب نے سنایا جو میں نے پہلے آپ کے سامنے رکھا، دوسرا تو خیر خود میں نے آپ کے سامنے رکھا، پہلے جو میں نے بتایا کہ جب وہ قید میں تھے ڈیرہ غازی خان جیل، اور ان دونوں طاقتور حلقوں کے نمائندوں سے یہ کہا، اس وقت بھی عمران خان صاحب جیل اہلکار کے مطابق، جیل حکام کے مطابق، جنہوں نے اس سے پہلے بھی جو ہے وہ ہم تک یہ معلومات پہنچائی کہ عمران خان صاحب نے مسکراتے ہوئے، میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ نے بتایا نا کہ بڑے مسکراتے ہوئے عمران خان صاحب نے یہ جب توشہ خانہ 2 کیس کا سزا جج شاہ رخ ارجمند صاحب سنا رہے تھے تو بڑا مسکراتے ہوئے عمران خان صاحب نے یہ سزا سنی، اور اس کے بعد بلکہ اس وقت نہیں سنی، اس وقت انہوں نے کہا جی آپ سنائیں۔ وہ بشرا بی بی سے گفتگو کرتے رہے، بعد میں انہوں نے پوچھا وہاں پر جو موجود لوگ تھے ان سے، تو انہوں نے کہا جی آپ کو تو 17 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے، جس پر عمران خان صاحب مسکرائے اور چلے گئے۔ تو عمران خان صاحب کے حوالے سے اب یہ جیل حکام بتا رہے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ جن 2 نمائندوں نے ملاقات کی اس وقت بھی عمران خان صاحب مسلسل مسکرا رہے تھے، اور عمران خان صاحب انہیں کہہ رہے تھے کہ اب تم خود مجھے بتاؤ، جن کا تم پیغام میرے پاس لے کر آئے ہو، جا کے انہیں بتاؤ کہ جناب 8 دن کی اس جیل کے اندر میری برسہ برس پہلے یہ حالت تھی کہ میں یہ کہتا تھا کہ جناب میں کب یہاں سے باہر نکلوں گا، لیکن اب تو جناب مجھے عادت ہوگی 800 دن، تمام تر میں نے چیزوں کو بڑی حد تک جو ہے وہ بڑے قریب سے دیکھ لیا ہے۔ اور ایک ایسا شخص جو کہ 8 گھنٹے جو ہے وہ جناب کسی چار دیواری کے اندر نہیں گزار سکتا، ماں سوائے اس وقت جب وہ سو رہا ہو، 6-8 گھنٹے کی نیند ہوا کرتی ہے نا، اس کے علاوہ تو میں کبھی یہ سوچ نہیں سکتا کہ میں کسی چار دیواری کے اندر قید رہوں گا۔ جو میں نے لائف پہلے گزاری اپنی کرکٹنگ لائف، اس کے بعد پھر جو منی گالا کے اندر میں گزار رہا ہوں، جو میرا لائف سٹائل بچپن سے ہے جس کے متعلق ان کے والد صاحب نے بھی لکھا، تو وہ شخص اگر 800 دنوں سے اس کال کوٹڑی کے اندر بند ہے، اور پھر گزشتہ تقریباً 8 ہفتوں سے لگاتار آپ نے اسے قید تنہائی کے اندر اس طرح سے رکھا ہے کہ اس کے ساتھ بات تک کرنے کی کسی کو اجازت نہیں ہے۔ اور آج کی اس ملاقات کی اجازت میں نے اس لیے بھی دے دی تھی، مجھے شک تھا اس حوالے سے کہ میرے وکلا نہیں کوئی اور لوگ آئیں گے کہ چلو اسی بہانے کسی کے ساتھ بات ہوگی تو وہ کوئی چیزیں تو باہر نکلیں گی، پیغام تو پہنچ جائے گا، تو جا کر بتا دیں جناب انہیں کہ میں آپ کی کوئی بھی شرط آپ کی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ یہ تو بالکل عصر کے وقت جو ہے وہ روزہ کھولنے کے مترادف ہوگا۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس موقع پر میں آپ کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ڈیل کر لوں گا، تو میں کسی قسم کی کوئی ڈیل آپ کے ساتھ نہیں کروں گا۔ آپ جو کرنا چاہتے ہیں معاملات آگے بڑھائیں، آپ کریں۔ عمران خان صاحب کو کہا گیا، ان کے سامنے 2 شرائط رکھی گئیں، انہیں کہا گیا کہ جناب یا تو آپ نظر بندی لے لیں، اور نظر بندی میں بھی ان کے سامنے 2 آپشن رکھے گئے کہ یا تو آپ بنی گالا کے اندر نظر بندی لے لیں، یا پھر آپ زمان پارک کے اندر نظر بندی لے لیں۔ اور کہا انہیں یہ گیا کہ آپ تقریباً جو ہے وہ کوئی 3 ماہ کے لیے
آپ ایک خاموشی اختیار کر لیں، اس کے بعد آپ کو محدود جو ہے وہ سرگرمیوں کی اجازت بھی ہوگی، آپ انٹرویوز وغیرہ دینا شروع کر دیں، لیکن کوئی سیاسی تحریک آپ اس طرح سے نہ لانچ کریں۔ اس دوران ہم ایک قومی حکومت کے فارمولے کی طرف بڑھیں گے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کو آپ آگے کر دیں اور اگلے 6 ماہ سال کے اندر ان معاملات سے نکل کر قومی حکومت کے بعد